Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت عبداللہ بن ابی اوفا رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الرجل من اہل الجنت لیزوج خمسمائت حوراء واربعة آلاف بکر وثمانية آلاف یعانق کل واحدة منہن مقدار عمره فی الدنیا, کہ جنتی مرد کی 500 حوروں اور 4000 کنواریوں اور 8000 شادی شدہ عورتوں سے شادی کی جائے گی. جنتی ان میں سے ہر ایک کے ساتھ اپنی دنیاوی زندگی کے مقدار کے برابر معانقہ کرے گا. البعث والنشور, حدیث نمبر 414. اس کی تفصیلات میں آپ کو پہلے حور کی سیریز میں دے چکا ہوں, ابھی مختصر بعض روایات آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اسی طرح حضرت عبداللہ بن ابی اوفی سے ایک اور ہمارے پاس روایت آتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یزوج کل رجل من اہل الجنت بی اربعة آلاف بکر و ثمانية آلاف ایمن و مئة حوراء, کہ جنتیوں میں سے ہر مرد کی 4000 باکر 8000 بانج اور 100 حوروں سے شادی کی جائے گی, اور یہ سب ہر ساتویں دن میں جمع ہوا کریں گی. فَيَجْتَمِعْنَا فِي كُلِّ سَبْعَةِ اَيَّامٍ فَيَقُلْنَا بِأَصْوَاتٍ حِسَانٍ, اور بہت ہی حسین آواز میں ترانہ کہیں گی کہ اتنا حسین کہ مخلوقات میں سے کسی نے ایسا نہ سنا ہوگا. اور وہ ترانہ کیا ہوگا کہ نَحْنُ الْخَالِدَاتُ فَلَا نَبِيدُ وَنَحْنُ النَّعِمَاتُ فَلَا نَبْأَسُ وَنَحْنُ الرَّاضِيَاتُ فَلَا نَسْخَطُ وَنَحْنُ الْمُقِيمَاتُ فَلَا نَضَعُ طوبى لمن كان لنا وكان له. تو صفۃ الجنہ میں امام ابو نعیم اسے بیان کرتے ہیں کہ ہم ہمیشہ رہنے والی ہیں, کبھی نہ مریں گی, ہم نعمتوں میں پلنے والی ہیں, کبھی خستہ حال نہ ہوں گی, ہم راضی رہنے والی ہیں, کبھی ناراض نہ ہوں گی, ہم جنت میں ہمیشہ رہیں گی, کبھی نکالی نہ جائیں گی. خوشخبری ہو اس کے لیے, ہمارے لیے ہے اور ہم اس کے لیے. اس کو بھی میں تفصیل سے آپ کو بتا چکا ہوں, یہ 12000 کا عدد بنتا ہے. اچھا, اسی طرح نہروں کے کنارے خیموں کی جو حوریں ہیں اس کے قرآن میں بھی ذکر ہے کہ وہ حوریں جو خیموں والی ہوں گی, اور وہ خیمے بھی دنیا والے نہیں ہوں گے, وہ ایسے 60-60 میل لمبے خیمے ہوں گے. حضرت احمد بن ابی الحوراء رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو سلیمان دارانی رحمۃ اللہ علیہ کو فرماتے ہوئے سنا کہ جنت میں کچھ نہریں ایسی ہیں جن کے کناروں پر خیمے نصب کیے گئے ہیں, ان میں حور عین موجود ہے, اللہ تعالیٰ ان میں سے ہر ایک کو نئے طریقے سے پیدا کیا ہے. جب ان کا حسن کامل ہو گیا تو فرشتوں نے ان کے اوپر خیمے لگا دیے. جنت والے اپنے محلات سے نکل کر ان کے پاس آئیں گے اور جس طرح چاہیں گے ان کے نغمات اور ترانے سنیں گے, پھر ہر جنتی ہر ایک کے ساتھ خلوت میں یعنی اکیلے میں چلا جائے گا. تو اب اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جنتی تو اپنے محلوں میں ہوں گے اور یہ حوریں اپنے خیموں میں ہوں گی, اور جنتی ان سے ملنے ان کے خیموں میں آئے گا, یہ اس سے ملنے اس کے محلوں میں نہیں آئیں گے. تو اب اس کے بعد جو ہے جب وہ ان کے پاس آئے گا تو وہ اسے نغمات بھی سنائیں گی اور ترانے بھی سنائیں گی, اس میں پھر اللہ کی حمد و ثنا بھی بیان کریں گی, اور اس طرح کے جملے جیسے پچھلی روایت میں آتے ہیں وہ بھی اس سے کہیں گی, اور پھر وہ ان کے ساتھ اکیلے میں ٹائم بھی گزارے گا. تو بہرحال یہ روایت جو ہے اسے البدور السافرہ میں امام سیوطی روایت کرتے ہیں, حدیث 2028. اسی طرح حضرت کثیر ابن مرہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جنت کی نعمت جو ہے ان میں سے نعمت مزید میں سے ایک یہ نعمت بھی ہے کہ جنت والوں کے اوپر سے ایک بادل گزرے گا یا ایک بدلی گزرے گی, اور وہ کہے گی تم کیا چاہتے ہو, یعنی بدلی کلام کرے گی, یعنی بادل آپ سے بات کرے گا, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو میں وہ ساتھ وہ بات کیا کرے گی, وہ بات یہ کرے گی بدلی کہ میں آپ پر کس نعمت کی بارش کروں, یعنی وہ آپ سے خود پوچھے گی کہ تمہیں کیا اور چاہیے, اور انسان جو مانگے گا اس بادل میں سے اس کے اوپر اس چیز کی برسات ہو جائے گی. تو چنانچہ وہ حضرات جس جس نعمت کی چاہت کریں گے وہی ان پر نازل ہوگی. حضرت کثیر بن مرہ حضرمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ منظر دکھایا تو میں یہ کہوں گا کہ ہم پر سنگھار کردہ لڑکیوں کی بارش ہو, یعنی ایسی لڑکیاں اللہ تعالیٰ عطا فرمائے جو سنگھار کے ساتھ
نازل ہو. تو اب اس سے کیا معلوم ہوا؟ ایک تو یہ پتہ چل گیا نا, لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا جنت میں جا کر جتنی حوریں ایک دفعہ مل گئیں اس سے زیادہ بھی مل سکتی ہیں کہ نہیں؟ تو اب اس سے پتہ چلتا ہے مل سکتی ہیں. اور پھر قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے نا, جو تم چاہو گے وہ تمہیں عطا ہوگا. اچھا, اسے پھر صفت الجنہ میں ابن ابی الدنیا روایت 302 کے تحت روایت کرتے ہیں. اچھا, اسی طرح حضرت ابو طیبہ کلائی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جنت والوں پر نعمتوں سے بھری ہوئی بدلی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر سایہ کرے گی اور پوچھے گی, یعنی بادل خود پوچھے گا, یہ ایک نہیں ہوگا, یہ کئی بادل ہوں گے, اور جس جس کے اوپر سے جو جو گزرے گا وہ اس سے سوال کرے گا کہ میں آپ حضرات پر کس نعمت اور لذت کی بارش کروں. بس جو شخص جس قسم کی خواہش کرے گا اس پر اسی کی بارش کرے گی, حتیٰ کہ جنتی یہ کہیں گے کہ ہم پر نوخاستہ یعنی جوان ہم عمر لڑکیوں کی بارش ہو. تو صفت الجنہ میں ابن ابی دنیا حدیث 292 کے تحت یہ قول بھی لاتے ہیں. تو بہرحال یہ دو اقوال آ گئے اس روایت میں, تو اور یہ قرآن کریم کی اس آیہ مبارکہ کے مطابق ہیں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس چیز کی خواہش کرو گے عطا ہوگی. ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ انسان ایسی کوئی خواہش نہیں کرے گا جو جنت کے معیار کے مطابق نہ ہو, اور جنتی ویسے بھی ایسی خواہش نہیں کر سکتا کیونکہ اس کے اندر برائی کا عنصر ہی نہیں ہوگا. وہ سوچے گا بھی اچھا اور بات بھی اچھی کرے گا اور اچھی بات سنے گا. قرآن کہتا ہے نا کہ جنتیوں کا کلام کیا ہوگا, جنتیوں کی گفت و شنید کیا ہوگی, جنت کا ماحول کیا ہوگا, وہ متقیوں کے رہنے کی جگہ ہے. تو وہاں ہر چیز تقوی کی بنیاد پر ہوگی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ اعدت للمتقین, جنت تیار ہی تقوی والوں کے لیے, تیار ہی پرہیزگاروں کے لیے. تو جب دیکھیں نا, جب جیسا ماحول ہوگا ویسی گفت و شنید ہوگی, ویسی لوگ ہوں گے. تو anyway, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جنت کو ہم کبھی کبھی نا سمجھ نہیں پاتے. جب سمجھ نہیں پاتے تو اس لیے ایسی ایسی باتوں, ایسی ایسی خواہشات کا اظہار کر بیٹھتے ہیں جو تقوی کے معیار سے نیچے ہوتی ہیں, جو حیا کے معیار سے نیچے ہوتی ہیں. لوگ میرے پاس سوال بھیجتے ہیں, ایسے عجیب و غریب سے سوال ہوتے ہیں, ان میں بے حیائی کے پہلو نکلتے ہیں, گندگی اور غلاظت کے پہلو نکلتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے ہاں یہ نوجوان طبقہ جو ہے, یہ جب گندی غلیظ اریا فلمیں دیکھتا ہے نا, اب پورنوگرافی بھی اس میں داخل ہو جاتی ہے, تو وہ پھر یہ خیال کرتا ہے کہ جنت میں وہ تمام چیزیں کروں جو یہ گندی غلیظ فلموں میں دیکھیں. یہ جو گندی غلیظ چیزیں یہ جانور بھی نہیں کرتے جو فلموں میں ڈال کے لوگوں کو دکھاتے ہیں. تو پھر اسی طرح کے لوگ سوال کرتے ہیں جس میں بے حیائی ہوتی ہے. میں کبھی کبھی ان سوالوں کے جواب نہیں دیتا کیونکہ مجھے سوال پڑھ کے اتنی شرم آتی ہے, سمجھ نہیں آتا میں کیسے جواب دوں. اس لیے ڈھکے چھپے الفاظ میں اس درس کی صورت میں یہ پیغام میں پہنچا دینا چاہتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ اسی سے لوگ بات سمجھ جائیں گے. میں مزید کھولنے کی استطاعت اپنے اندر نہیں پاتا کہ یہ بھی جو میں کہہ رہا ہوں نا, یہ بہت شرم سے کہہ رہا ہوں لیکن مجبور ہو کے کہہ رہا ہوں, کیونکہ اتنے زیادہ اس طرح کے سوالات واٹس ایپ پر مجھے آ رہے ہیں کہ کیونکہ لوگ اب پرائیویٹلی میسج کرتے ہیں, انہیں بھی پتہ ہے کہ یہ سوال اب یوٹیوب پر تو سب کے سامنے نہیں پوچھ سکتے. اتنی شرم و حیا تو ہے لوگوں میں, کچھ لوگ یوٹیوب پر بھی پوچھ لیتے ہیں. لیکن پلیز آپ خدا کے لیے جنت کو پہلے سمجھیں, اپنے دماغ کو صاف کریں, یہ گند اپنے دماغ سے نکالیں, یہ گندگی نہ دیکھا کریں, نہیں دیکھا کریں. اس نے آپ کو بہت پلیوٹ کر دیا ہے, گندا کر دیا آپ کو اندر سے, کہ آپ اس قسم کی خواہشات کا اظہار کرنے لگ گئے ہیں جو انسانیت کے درجے سے بھی نیچے ہیں, اور آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جنت میں ایسی غلاظت کی توقع رکھ رہے ہیں آپ. لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہدایت دے, اور میں کیا کہہ سکتا ہوں. میں معافی چاہتا ہوں ان لوگوں سے جن لوگوں نے یہ درس سنا اور ان کو میں نے جو باتیں کہیں ان کو ذرا جھٹکا بھی لگاؤ کہ ساتھ ساتھ یہ آپ کیا باتیں کر رہے ہیں, لیکن پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ میں ان سے بھی بات کر رہا ہوں جو اس گندگی میں پھنس گئے ہیں, کہ پلیز اس سے باہر نکل آئیں اور پلیز جنت کے بارے میں اس قسم کے خیالات اپنے ذہن میں نہ رکھیں. اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے گندگی سے, غلاظت سے, اور ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم نفس کی پاکی کو حاصل کریں. اور یہ جنت پاک جگہ ہے, یہاں رشتے پاک ہیں, یا محبتیں پاک ہیں, یہاں ہر چیز پرہیزگاری کے معیار پر ہے, حیا کے معیار پر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Don't forget to like, share, comment and subscribe to Sayyed Saad Qadri.